اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وبيدك الخير كله علانيته وسره فأهل أنت أن تحمد وأنت أن تعبد وأنت على كل شيء قدير لك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالإسلام ولك الحمد على نعمة القرآن ولك الحمد على نعمة بلوغ رمضان لا إله إلا الله العليم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب العرش رب العظيم لا إله إلا الله المتوحد بكمال الجمال تعظيما وتتبيرا المتعالي بيده الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون الحمد لله الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي وهبني على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا الحمد لله الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء أنت لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد أنت لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء أنت الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة آتية لا ريب فيها أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين إلهنا وخالقنا ورازقنا ليس في الوجود رب سواك فيدعى وليس في الكون إله غيرك فيرجى أنت الخالق أنت المالك أنت الشافي أنت على كل شيء قدير أنت الغفور الرحيم أنت سميع الدعاء أنت الملك أنت القدوس
أنت السلام، أنت المؤمن، أنت المهيمن، أنت العزيز، أنت الجبار، أنت المتكبر، أنت الخالق، أنت المالك، أنت البارئ، أنت المصور، أنت الغفار القهار الرزاق، أنت سميع الدعاء، تقبل دعاءنا في هذه الليلة المباركة. اللهم تقبل دعاءنا وصيامنا وقيامنا وقرأت قرآننا. اللهم اختم شهر رمضان برحمتك وبمغفرتك وبرضوانك. يا من رد يوسف على يعقوب، وكشف الضر عن أيوب، وأجاب دعوة زكريا، وسمع تسبيح يونس بن متاع. يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، يا مستجيب الدعوات اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، علانيتها وسرها. اللهم إنا نستعينك ونؤمن بك. اللهم إنا نستعينك، اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد، وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك، نرجو رحمتك، نرجو رحمتك، ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم اهدنا في من هديت، وعافنا في من عافيت، وتولنا فيما توليت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. يا معافي، يا شافي، يا كافي، اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اكشف عنا الوباء، اللهم اكشف عنا البلاء، وارفع عنا الوباء والربا والزنا والزلازل والمحن، ما ظهر منها وما بطن. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، وكفر عنا سيئاتنا، وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا، وما أسررنا وما أعلنا، وأنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر،
لا إله إلا أنت. ربنا ظلمنا أنفسنا، ربنا ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، واحفظ من بين يدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا، ونعوذ بك أن أغتال من تحتنا. اللهم اغفر لنا قبل الموت، اللهم اغفر لنا قبل الموت، ولا تعذبنا بعد الموت، وارحمنا عند الموت، ولا تحاسبنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأزواجنا وأبنائنا يا غفور رحيم، فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك، اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وبمغفرتك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة والنجاة من النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا كاشف الغم يا فارج الهم، يا كاشف الغم يا رحمن الدنيا والآخرة ورحمهما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. رب ارحمهما كما ربونا صغارا، رب ارحمهما كما ربونا صغارا. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم إنا نسألك من خير كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من شر كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم احفظ بلاد الباكستان. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم احفظ مسجد الأقصى. اللهم احفظ مسجد الأقصى. اللهم احفظ مسجد الأقصى. اللهم انقذ مسجد الأقصى من اليهود والغاصبين. اللهم عليك اليهود والنصارى. اللهم زلزلهم. اللهم زلزلهم. اللهم زلزلهم ودمرهم. اللهم عليك اليهود. اللهم عليك اليهود. اللهم عليك اليهود والنصارى في إسرائيل. اللهم انصر المسلمين في فلسطين وفي كشمير وفي الشيشان وفي البوسنية. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم انقذ مسجد الأقصى من اليهود والنصارى والغاصبين. اللهم عليك اليهود والنصارى. اللهم زلزلهم. اللهم زلزلهم. اللهم زلزلهم. اللهم دمرهم يا رب العالمين يا غفور الرحيم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرق الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك، ونعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وضلعة الدين وغلبة الرجال، ونعوذ بك من الجنون والبرص والجذام ومن سيء الأسقام، ونعوذ بك من الكفر والفقر، ونعوذ بك من الذلة والمسكنة، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تستشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وحلالا وعملا متقبلا صالحا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم اختم شهر رمضان برحمتك وبمغفرتك وبرضوانك. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك، وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا تحرمنا. اللهم لا تحرمنا الطواف الكعبة وزيارة المسجد الحرام. اللهم لا تحرمنا الطواف الكعبة وزيارة المسجد الحرام. اللهم لا تحرمنا من إقام الصلاة في المسجد الحرام. اللهم ارفع عنا الغلا والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن ما ظهر منها وما بطن. ربنا لا ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته، وما للظالمين من أنصار.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار، ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم إنا عبدك وابن عبدك وابن عمتك، ناصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك، نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علم الغيب أحدا من خلقك أو استأثرت به عيدك، أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء همومنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وارحمنا إنك أنت أرحم الراحمين، وارزقنا إنك أنت خير الرازقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر. الله الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. تمام ساتھی بیٹھ جائیں اپنی جگہوں پر. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه. الحمد لله الحمد لله ثم الحمد للہ. آج یہاں پہ قرآن مجید کی تکمیل ہوئی ہے. سب سے پہلے میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں آپ تمام بھائیوں کو جو یہاں پہ موجود ہیں, جنہوں نے رمضان کا یہ مہینہ اس مسجد کو آباد رکھا. آپ لوگ ٹائم نکال کے تراویوں کے لیے اسپیشل آئے, بہت دور دور سے آئے, اپنا وقت نکال کے آئے. میں آپ تمام لوگوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کے درجات کو بلند فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ کے اعمال میں, آپ کے رزق میں, آپ کے علم میں مزید برکتوں کا نزول فرمائے. اس کے بعد میں یہ آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اہل قرآن میں سے بنائے. صرف قرآن سننا یا پڑھ لینا یہ کافی نہیں, قرآن پہ عمل کرنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. جو ایک ایک لفظ پڑھا گیا ہے یہاں پہ, اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. عمومی طور پہ کیا ہوتا ہے, ہم لوگ قرآن کو لپیٹ کر گھر کے اوپر رکھ دیتے ہیں. یہ مقدس ترین کتاب, اس کا ہم یہاں پہ حق ادا نہیں کر رہے. ہم لوگ صرف سننے کی حد تک, کانوں کی لذت کے لیے, زبان کی لذت کے لیے قرآن کو استعمال کر رہے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کا ایک تحفہ ہے اپنی مخلوق کے لیے. یہ ایک نصاب ہے جس کا امتحان آخر میں ہونا ہے. یہ وہ نصاب ہے جس کو پڑھ کے, جس پہ عمل کر کے آپ لوگوں نے جنت کی دیواروں تک جانا ہے. آپ لوگ پورا سال یہ وعدہ کریں کہ قرآن پڑھیں گے اور سمجھیں گے انشاءاللہ. اس کے بعد میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں, ڈاکٹر سبیہ الاکرام, اس کو عزت قرآن کی وجہ سے ملی ہے. مجھے اللہ کی دیوی آواز ہے, کوئی کمال نہیں. اللہ کا دیا ہوا مصلی ہے, اللہ کی کتاب ہے, کوئی میری جدت نہیں. میں زیرو زیرو, بالکل زیرو ہوں. یہ والدین کی دعائیں, یہ والدین کی محنت, استاد کی محنت,
اللہ کا کرم اللہ کا فضل بس میری کوئی اہمیت نہیں کوئی اوقات نہیں. اللہ کا قرآن ہے مقدس ترین لٹریچر 1400 سال پرانا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوا ہوا مقدس ترین کتاب. نہ سائنس کی کوئی کتاب, نہ جغرافی کی کوئی کتاب, نہ فزکس کی کوئی کتاب, نہ پی ایچ ڈی کی کوئی کتاب اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی. اور ہم اس کے ساتھ اس کتاب کے ساتھ کیا سلوک کر رہے ہیں؟ آپ تمام لوگ مجھ سمیت ہم اپنے گربانوں میں جھانکیں, کیا ہم اس کتاب کا حق ادا کر رہے ہیں؟ صرف سننا مقصد نہیں میرے بھائیو, اس قرآن کے اندر آپ کی ہر بیماری, ہر پریشانی, ہر دکھ درد غم تکلیف پریشانی بیماری مصیبت کا علاج ہے. کھولیں, پڑھیں, سمجھیں, راستہ ہے اس کے اندر آپ کی پریشانیوں کا, آپ کی مصیبتوں کا, آپ کے تمام تر مسائل اس کتاب کے ذریعے حل ہو سکتے ہیں. کھولیں کتاب, اللہ کے فضل و کرم سے MBBS ڈاکٹر ہوں, کاروبار کرتا ہوں, الحمدللہ اللہ کا بے انتہا شکر ہے, نہ MBBS سے عزت ملی, MBBS کیا, جو بھی تعلق بنا ہسپتال میں مفاد کا تعلق بنا, کاروبار کیا, جو تعلق بنا مفاد کا تعلق بنا. آپ لوگوں کا جو میرا تعلق ہے وہ خالص اللہ کے دین کی وجہ سے ہے, یہ محبت خالص ہے. باقی ہر تعلق جو باہر قائم ہوا ہے وہ مفاد کا تعلق ہے, یہ ہمارا تعلق ہے وہ خالص ہے. یہ تعلق قائم مسجد میں ہوا ہے, دنیا میں قائم ہوا ہے, جنت کی دیواروں تک جائے گا انشاءاللہ, ہم لوگ جنت میں بھی اکٹھے ہوں گے انشاءاللہ العزیز. قرآن آپ لوگوں کے معاشرہ کس طرح بہتر ہوگا, قرآن کب غالب آئے گا, دین کب غالب آئے گا, جب یہ پڑھے لکھے نوجوان, یہ اونچی اونچی گاڑیوں میں بیٹھنے والے, یہ تعلیم یافتہ نوجوان حفظ کر کے مسلح پہ کھڑے ہوں گے, انشاءاللہ دین غالب آ جائے گا انشاءاللہ. میں اس کے بعد آپ تمام بھائیوں سے تہے دل سے اپنی ٹیم کے بحاف پہ معذرت کرنا چاہتا ہوں, اگر آپ کو اس مسجد میں کوئی پریشانی, کوئی ہماری وجہ سے تکلیف پہنچی ہے, میں آپ کے سامنے معافی مانگتا ہوں آپ لوگوں سے. اللہ کی رضا کے لیے مجھے میری ٹیم کو معاف فرما دیجئے گا اگر ہم سے کوئی بھی غلطی کوتاہی ہو گئی. اللہ تعالیٰ اگر قرآن میں کوئی بھول چوک ہو گئی, اللہ تعالیٰ مجھے معاف فرمائے, اللہ تعالیٰ مجھے اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. پچھلے سال اللہ تعالیٰ ہمیں اس رمضان کے اندر جو بھی ٹوٹی پھوٹی عبادتیں نیکیاں اس کو قبول منظور فرمائے. پچھلے سال حاجی یعقوب قصوری یہاں پر ہوتے تھے, مسجد کی رونق تھی, آج وہ ہم میں نہیں رہے, اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند فرمائے. علی ماجد صاحب کے والد ادریس صاحب انتقال فرما گئے, اللہ ان کی مغفرت کرے. محسن جوید صاحب کے والد صاحب جوید صاحب, وہ پچھلے رمضان یہاں پہ ہمارے مسجد کے نمازی تھے, ہمارے مسجد کے رونق تھے, اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو کروٹ کروٹ جنت میں تبدیل کرے, ان کے قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنائے. اسامہ آفتاب, اس کے والد صاحب انتقال فرما گئے, اللہ تعالیٰ ان کے تمام تر گناہوں کو بخش دے, ان کی جنت کو قبروں کے ان کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا. میں آپ تمام بھائیوں کو یہ انشاءاللہ درخواست کرتا ہوں آپ کے ساتھ کہ آپ لوگ جو ہے وہ قرآن سے رشتہ بنائی رکھیے گا سال پورا سال. یہ بڑی ایک رحمت کا مہینہ ہے, یہ پتہ نہیں اگلے رمضان ہمیں میسر ہوگا یا نہیں ہوگا. اپنی زندگی میں بدلاؤ لائیں, جھوٹ, مکاری, فریب, دھوکہ دہی, ناپ تول میں کمی یہ چھوڑ دیں, قرآن کو سمجھیں, قرآن کو پڑھیں, اور اس پہ اللہ تعالیٰ مجھ سمیت آپ تمام لوگوں کو عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. میں شکر ادا کرنا چاہتا ہوں اپنے تمام بھائیوں کا جنہوں نے یہ پوری ایک ٹرانسمیشن تھی, رمضان کی ٹرانسمیشن کہہ لیں یا ایک ایونٹ تھا, اس کو کامیاب بنایا. اس کے اندر سوشل میڈیا ٹیم جو ساجد وکیل صاحب ہیڈ کر رہے تھے, اللہ ان کے درجات کو بلند فرمائے, اللہ ان کو ان کے رزق میں, ان کے مال میں, ان کے علم میں برکت ادا فرمائے. اس کے بعد مسجد کے اندر جو خدمت کی, فہد عمران, حمزہ عمران, عادل قصوری, ان اور اسامہ آفتاب, اب اتنے زیادہ نام ہیں, یہ فہد مہر بھائی, محسن جوید صاحب, انہوں نے, میں مسلح پہ کھڑا ہوتا تھا, یہ پیچھے سے میرے معاملات کو خود دیکھ رہے ہوتے تھے, ڈاکٹر حنبل اکرام, یہ
تمام تر لوگوں نے بہت زیادہ سپورٹ کی اس مجمع کو یہاں تک پہنچانے میں، ان معاملات کو صحیح کرنے میں، ایک مصلی تاکہ کامیاب ہو، یہاں لوگ سکون سے قرآن پڑھ سکیں یا سنا سکیں، ان لوگوں کی بہت زیادہ کاوش ہے. اللہ تعالیٰ ان کی اس کاوش کو، ان کی محنت کو قبول و منظور فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں تمام تر مصیبتوں سے دور رکھے. اللہ تعالیٰ ہمیں دکھ درد غم تکلیفوں پریشانیوں بیماریوں مصیبتوں سے نجات دے. اللہ تعالیٰ ہمیں ذہنی قلبی روحانی جسمانی دماغی سکون عطا کرے. یا اللہ میرے والدین کا سایہ ہمارے سر پہ سلامت رکھے، ان کو ہر خوشی دنیا کے اندر، ہمیں ان کا خدمت گزار بنا، ہمیں ان کا خادم بنا. یا اللہ آپ تمام لوگوں کے والدین کو سلامت رکھے، ان کو ہر بیماری سے محفوظ رکھ، ان کو ہر شر سے محفوظ رکھ، ان کے لیے خیر ہی خیر ہو. یا اللہ ہم لوگوں کو اس برکت رات میں، یا اللہ اس برکت رات میں ہماری بخشش کر دے، ہمیں جنت دے دے، ہمیں جہنم سے نجات دے دے. یا اللہ تیری رضا کے لیے قرآن سنایا ہے، یا اللہ ان بھائیوں نے تیری رضا کے لیے قرآن سنا ہے، یا اللہ ان تمام بھائیوں کو معاف کر دے. یا اللہ ان تمام بھائیوں کو، ہم تمام بھائیوں کو یا اللہ معاف کر دے. یا اللہ جو بے اولاد ہیں، یا اللہ ان کو نیک صالح اولاد عطا فرما. یا اللہ جو اپنی بہنوں کے یا بھائیوں کے رشتوں کی وجہ سے پریشان ہیں، ان کو نیک صالح رشتے عطا کر. یا اللہ عبداللہ بن سبیل احمد بن حنبل کو امام کعبہ بنا. یا اللہ عبداللہ بن سبیل احمد بن حنبل کو امام کعبہ بنا. یا اللہ مجھے قرآن کا خادم بنا. یا اللہ مجھے دین کا خادم بنا. یا اللہ میری جان بھی اور میرا مال بھی دین کے لیے، یا اللہ جس طرح ہو سکے یا اللہ مجھے دین کے لیے یوٹیلائز کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہم بہت گنہگار ہیں، یا اللہ ہمیں پورا سال اپنے یا اللہ ثابت قدم رکھ، دین پہ چلنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمیں مسجد کا نمازی بنا. یا اللہ ہمیں با جماعت صفے اولا کا، تکبیر اولا کا نمازی بنا. یا اللہ ہم تیرے مغفرت کے طلبگار ہیں. اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. يا الله علامه ابتسام الهي زهير، يا الله قيم الهي زهير، ان کی بہت زیادہ خدمات ہیں اس مسجد کے لیے. یا اللہ ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھ، ان کو ہر شر سے، ان کو ہر شرارت سے، ان کو ہر مصیبت سے دور رکھ. یا اللہ ان کے لمحہ لمحہ یا اللہ حفاظت کر. میں ایک بار پھر آپ تمام بھائیوں کا شکر گزار ہوں، آپ تمام بھائیوں کو مبارکباد دیتا ہوں جس کے بدولت اس مسجد میں رونق ہوئی. اصل مبارک کے حقدار آپ بھائی ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. اور میں تہے دل سے تمام بھائیوں کا شکر گزار ہوں جنہوں نے اس مسجد میں رونق لگائی، جن لوگوں نے اس مسجد کے اندر خدمتیں کی، نمازیوں کی. اور اگر آخر میں ایک بار پھر ہم سے کوئی بھول چوک، ہم سے کوئی غلطی گستاخی ہو گئی، ہماری زبان سے کوئی غلط نفس نکل گیا آپ کو، یا آپ کی کوئی دل کو تکلیف پہنچی، تو میں اپنی ٹیم کے بحاف پہ آپ سے معذرت خواہ ہوں. اللہ تعالیٰ آپ تمام بھائیوں کا حامی و ناصر ہو. اللہ تعالیٰ آپ تمام بھائیوں کے رزق میں، اولاد میں، مال میں، علم میں برکتیں عطا کرے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، الحمد للہ رب العالمین.